کیا کھویا کیا پایا جگ میں، ملتے اور بچھڑتے مگ میں، مجھے کسی سے نہیں شکایت، یدیپی چھلا گیا پگ پگ میں۔ ایک درشٹی بیتی پر ڈالیں، یادوں کی پوٹلی ٹٹولیں۔ پرتھوی لاکھوں ورش پرانی، جیون ایک انت کہانی، پر تن کی اپنی سیمائیں، یدیپی سو شردوں کی وانی۔ اتنا کافی ہے انتم دستک پر، خود دروازہ کھولیں، اپنے ہی من سے کچھ بولیں۔ جن مرن اویرت پھیرا، جیون بنجاروں کا ڈیرا، آج یہاں کل کہاں کوچ ہے، کون جانتا کدھر سویرا۔ اندھیارا آکاش اسیمت، پرانوں کے پنکھوں کو تولیں، اپنے ہی من سے کچھ بولیں۔ کیا کھویا کیا پایا جگ میں، ملتے اور بچھڑتے مگ میں۔